अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मैं आपको अपने चैनल विजडम विद सलमान फैज पे खुश आमदीद कहता हूँ। डियर व्यूअर्स, जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे माशरे में इस वक्त एक बहुत बड़ा अलमिया और मसला जो है वो ये है कि हमारे जवान बच्चे बच्चियों की शादियां जो है वो नहीं हो पा रही हैं और उनको अच्छे रिश्ते नहीं मिल रहे हैं। मिलते हैं तो वो पसंद नहीं आते हैं। उसके अलावा उनके नौकरी के मसाइल हैं। वो मुख्तलिफ किस्म के माशी मसाइल के अंदर फंसे हुए हैं। तो मैं आज आपके साथ एक ऐसी खूबसूरत वीडियो लेकर आया हूँ कि जिसमें आपको सूरह अल कसस से बहुत सारी हिकमतें मैं आपको बताऊंगा और इतनी जामे दुआ कि जिसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की नौकरी का मसला भी हल हो गया और उनको अल्लाह ताला ने रोजगार अता किया और उनकी शादी भी करवा दी। तो इस दुआ का सबसे पहले मैं आपको तर्जुमा बता दूं और उसके बाद मैं आपको इसका शान नुज़ूल और इसके सियाको सबाक के हवाले से इस सूरत की तमाम हिकमतें जो हैं वो मैं आपको बताऊंगा। 20वें पारे में सूरतुल कसस की आयत नंबर 24 में एक बहुत ही खूबसूरत दुआ है। हम उसका सबसे पहले तर्जुमा कर लेते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी, ए मेरे रब, इन्नी बेशक मैं, लिमा लिए जो, मा अनजलता जो नाजिल किया है तूने, इलैया मेरी तरफ, मिन से खैरिन कोई नेमत या नेकी या कोई भलाई, तो फकीरुन तो मैं तो उसका मोहताज हूं। यानी कि ए मेरे रब, इस वक्त जो नेमत तू मुझ पे उतारे मैं उसका मोहताज हूं। ये जो दुआ है, ये अब मैं आपके साथ इसका कुछ शान नुज़ूल जो है वो बता दूं आपको कि जिन हालात में हजरत मूसा ने यह दुआ की। हजरत मूसा, जैसा कि हम जानते हैं कि मिस्र में रहते थे और फिरौन के घर में रहते थे। हजरत आसिया ने उनको पाला था और उनको माँ बनकर पाला था। तो वो जाहिर बात है कि बादशाह के घर में परवरिश पा रहे थे और दिल से वो बहुत एक नेक इंसान थे। तो ऐसा हुआ कि एक दफा वो एक जगह पे मौजूद थे, तो वहां पे एक झगड़ा हुआ और उस झगड़े के दौरान जो है वो एक शख्स जो है वो दूसरे शख्स को मार रहा था, जुल्म कर रहा था। तो उसको बचाने के लिए हजरत मूसा ने जो है वो आगे बढ़े और हाथापाई के दौरान उन्होंने जोर से उसको एक मुक्का दे मारा, जिसकी वजह से उस शख्स की मौत वाक़या हो गई। उसके बाद हजरत मूसा जो है फिरौन के कानून के मुताबिक, जाहिर बात है कि उनके लिए बहुत बड़ी सजा जो है वहां पर मौजूद थी। तो उस सजा से डर कर और इस मामले की वजह से उन्होंने उस इलाके को छोड़ा, मिस्र को, और वो वहां से हिजरत कर गए। जब वो हिजरत करके वहां से निकले तो मदीन के करीब जो है वो वहां पर पहुंचे। जाहिर बात है कि इर्द गिर्द जो था सख्त रेगिस्तान था। उसके बाद कोई उनके पास पैसे नहीं थे, उन्हीं कपड़ों में जो वो पहने हुए थे वो उसी में निकल गए थे और उनके पास जो है वो बहुत ही कसमपुर्सी का आलम था। तो उसमें उन्होंने अल्लाह ताला से निजात की दुआ की, जिस तरीके से हजरत आसिया ने निजात की दुआ की। इसी तरह से हजरत मूसा जो थे वो यकीनन उस वक्त उनके पास जो है अल्लाह ताला की तरफ से पैगंबर वो नहीं बने थे और वो एक जवान शख्स थे। उनसे एक गलती हो गई थी। उसके बाद वो वहां से जब निकले थे बहुत परेशानी में थे, तो वो एक जगह पर बैठे हुए थे। तो उन्होंने क्या देखा, दो लड़कियां जो कि अपनी बकरियां चरा रही थी और उन बकरियों को वो पानी पिलाने के लिए कोशिश कर रही थी। लेकिन वो क्या देखते हैं कि वहां पर जो पानी का जखीरा है या जो झील है वहां पे बहुत ज्यादा रश है और बाकी लोग जो हैं वो अपने जानवरों को पानी पिला रहे हैं और ये लड़कियां जो हैं ये अपने जानवरों को बमुश्किल जो है रोक रही हैं। तो वो हजरत मूसा जो है वो उठते हैं और उनसे पूछते हैं कि क्या माजरा है, तुम अपने जानवरों को पानी क्यों नहीं पिला रही हो। तो उस पर वो जवाब देती हैं कि हमारे वालिद साहब जो है वो बूढ़े हैं और हम इस वक्त इस रश के दौरान इसमें दाखिल नहीं हो सकते। हम इंतजार कर रहे हैं कि ये तमाम लोग यहाँ से चले जाएं, तो उसके बाद हम अपने जानवरों को पानी पिलाएंगे। इस सारे मामले को जब देखा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने, तो उन्होंने उनके जानवरों को आगे बढ़कर खुद पानी पिला दिया, जिससे उन लड़कियों का काफी टाइम बच गया और वो लड़कियां जो हैं वो अपने वापस अब्बाजान के पास पहुंची। इस सूरत में हमें एक ये हिकमत मिलती है कि औरतें भी काम कर सकती हैं। पुराने माशरों में भी औरतें काम करती थीं और उसके बाद वो औरतें जो हैं, जो जाहिर बात है जवान लड़कियां थीं, उनके वालिद साहब ने उनके ऊपर एतमाद किया था और वो अपने वालिद साहब के पास जब वो वापस पहुंचती हैं और वो जल्दी पहुंच जाती हैं क्योंकि पानी का उनका जो मसला था वो हल हो चुका होता है। तो जब वो जल्दी पहुंचती हैं तो उनसे उनके अब्बा जान पूछते हैं कि क्या माजरा हुआ कि तुम इतनी जल्दी आ गई हो। तो उस पर वो जवाब देती हैं कि एक बहुत ही नेक शख्स थे, वो हमारी उन्होंने इस तरीके से मदद की जिसकी वजह से हमारे जानवरों ने जल्दी पानी पी लिया और हम जो है वो घर जल्दी वापस आ गए। तो इन तमाम चीज़ों को देखते हुए वो अपनी बेटियों को में से एक बेटी को भेजते हैं और उनको कहते हैं कि आप जो है वो इनको लेकर आओ, मैं इनको इनके अमल का अजर दूंगा। उस पर एक बेटी जो है वो जाती है और वहां पर वो जाकर हजरत मूसा अभी वहीं पर बैठे होते हैं और उनके साथ बहुत ही शर्माते हुए, लज्जाते हुए वो उनको कहती हैं
کہ آپ کے اچھے کام کے بدلے میں میرے والد صاحب جو ہیں وہ آپ کو کچھ اجر دینا چاہتے ہیں، تو آپ جو ہے وہ ہمارے والد صاحب کے پاس آئیں۔ تو اس بات سے ہم کو پتا چلا کہ اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کی اس بات کو سنا اور وہاں پر ان کو منع نہیں کیا، کیونکہ اس ٹائم پہ جب وہ پانی پلا دیا تھا اور پانی پلانے کے بعد انہوں نے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کی تھی، جتنی دیر وہ وہاں پہ بیٹھے رہے، کہ رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، کہ اے رب بے شک میں تو مجھ پر نازل فرما اپنے جناب سے اپنی تمام کے تمام بھلائی اور نعمتیں، اور میں تو نہایت ہی فقیر ہوں، میں تو عاجز ہوں۔ یعنی کہ انہوں نے عاجزی کے اس معیار پر پہنچتے ہوئے انہوں نے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو ٹھکرایا نہیں، کہ جب ایک لڑکی جو ہے وہ ان کو اجر دینے کے حوالے سے آئی، ظاہری بات ہے ریگستان میں نہ ان کے پاس کپڑے تھے، اتنا لمبا سفر کر وہ آئے تھے، اور اس سفر کے بعد جو ہے وہ ان کو یقیناً جو ہے وہ بہت زیادہ مشکلات فیس کرنا پڑی ہوں گی، ان کے پاس کوئی پیسے بھی نہیں تھے، اور اللہ تعالیٰ سے صرف اور صرف وہ یہ دعا کر رہے تھے کہ اپنے اللہ رب سے کہ اے پروردگار، اچھائیاں جو ہیں وہ برائیوں کو ختم کر دیتی ہیں، اور مجھ سے ایک غلطی جو ہو چکی ہے اس کا میں یقیناً اس کے لیے میں شرمندہ ہوں، اور میں تجھ سے التجا کرتا ہوں کہ اب میں بالکل عاجزی کے ساتھ اس ایسے مقام پر بیٹھا ہوں کہ جہاں پر میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، آپ جو بھی میرے پہ اپنی نعمت فرمائیں گے تو میں تو آپ کے سے اسی نعمت کا محتاج ہوں۔ تو اس پر آپ یہ دیکھیں کہ وہ جب وہاں پر پہنچتے ہیں، ان کے والد جو کہ ہمیں تفاسیر میں پتہ چلتا ہے کہ حضرت شعیب علیہ السلام تھے، اور وہ ان سے جب بات چیت کرتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ میں آپ کو سب سے بہترین اجر یہ دینا چاہتا ہوں کہ آپ نے جس طرح سے اچھائی کی ہے اور جو بھلائی آپ نے جس انداز میں کی ہے، تو مجھے اس سے یہ لگتا ہے اور آپ جو ہو وہ نکاح کر لو میری بیٹی کے ساتھ، اور اس کے بدلے میں آپ سے یہ چاہوں گا کہ کم از کم 8 سال جو ہے وہ آپ میرے نوکری کرو، یعنی کہ میرے جانوروں کو چراؤ، اور اگر آپ 10 سال کرو تو وہ آپ کی مرضی ہے، لیکن 8 سال آپ لازمی کرو گے، اور میں ایک اپنی لڑکی کی آپ کے ساتھ شادی کر دوں گا۔ تو اس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کی اس آفر کو قبول کیا، وہاں پہ انہوں نے ان کے پاس نوکری کی، اس کے بعد وہ ان کی بیٹی کے ساتھ شادی ہوئی۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ یہاں سے ہمیں ایک یہ حکمت کا بھی پتہ چلتا ہے کہ حضرت شعیب علیہ السلام جو تھے وہ لڑکی کے والد تھے، انہوں نے جب ایک اچھے لڑکے کو دیکھا تو انہوں نے اس کو پروپوز کر دیا۔ یعنی کہ ہمارے معاشرے کا ایک اور المیہ یہ ہے کہ کبھی بھی لڑکی والے جو ہیں وہ اپنے منہ سے کسی کو رشتے کی بات نہیں کرتے، کیونکہ وہ اس کو معیوب سمجھتے ہیں، اور اگر وہ کر لیں تو لڑکے والے جو ہیں وہ اس بات کو بہت معیوب سمجھتے ہیں کہ یہ کس قسم کے لوگ ہیں جو کہ اپنی لڑکی کو آگے پیش کر رہے ہیں، جبکہ قرآن ہم کو یہ بتاتا ہے کہ یہ چیز جو ہے اس سے کوئی معنی نہیں رکھتی۔ اگر کہیں پر کوئی آپ کو ایسا شخص نظر آ جائے اور آپ لڑکی والے ہیں تو آپ اس کو اپنا رشتہ دے سکتے ہیں لڑکی کا، اور اگر کوئی لڑکا جو ہے وہ لڑکی کو دیکھ لے تو وہ روایت تو ہمارے ہاں چلی ہی آ رہی ہے کہ وہ اس کے لیے رشتہ اور پیغام جو ہے وہ بھیج دیتے ہیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو اسی طریقے سے یہ پوری کی پوری صورت جو ہے یہ بہت ساری حکمتوں سے بھرپور ہے۔ انشاءاللہ جو ہمارا کورس آسان قرآن کا لفظ بلفظ ترجمے کا ہمارے چینل کے اوپر چل رہا ہے، جب ہم سورہ قصص سے پہنچیں گے تو وہاں پہ ہم ایک ایک آیت کا لفظ بلفظ ترجمہ اور تفسیر کر کے اس کی ایکسپلینیشن جو ہے وہ کریں گے۔ تو اس دعا کو آپ نے زیادہ سے زیادہ پڑھنا ہے۔ اس حوالے سے، اس وظیفے کے حوالے سے آپ کو میں یہ بھی بتا دوں کہ کوئی تعداد یا کوئی اس کی قید نہیں ہے، صرف اور صرف آپ نے اپنے رب کے آگے عاجزی کے ساتھ آپ نے جب بھی آپ کو موقع ملے، صبح دوپہر شام، آپ نے یہ ورد کرتے رہنا ہے اس دعا کا، اور بار بار پڑھنا ہے۔ آپ کی اگر کوئی حاجت ہوگی، کوئی ضرورت ہوگی تو وہ آپ کی پوری ہو جائے گی۔ اگر آپ کی نوکری کا مسئلہ ہوگا، آپ کے رزق کا مسئلہ ہوگا، آپ کے کاروبار کا مسئلہ ہوگا، تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس کی بدولت جو ہے وہ آپ کی اس حاجت کو پورا کر دیں گے۔ اور اس میں اس بات کو ذہن میں رکھیے گا کہ عاجزی بہت بڑی چیز ہے، اپنے اندر جو ہے وہ عاجزی لے کر آنی ہے، اپنے اندر کہیں پر بھی کوئی تکبر نہیں لے کر آنا، اپنے اندر اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک ایسا تعلق پیدا کرنا ہے کہ جس تعلق کے بعد آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہماری شہرت سے قریب ہے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب میرا بندہ مجھے پکارتا ہے تو میں اس کی پکار کا جواب دیتا ہوں۔ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ تو اجیب الدعوۃ دعاء اذا دعانی، اور میں اس کی ہر پکار کا جواب دیتا ہوں کہ جب وہ مجھ کو پکارتا ہے۔ تو میں آپ سے یہی کہوں گا کہ آپ لوگ جو ہیں اس دعا کو زیادہ سے زیادہ کرتے رہیں، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے اسباب پیدا کر دیں گے جس طریقے سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے اسباب پیدا ہوئے۔ دوسرا میں آپ کو یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ آپ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی کلیئر کر لیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو جو ہے اس کا آپ کو نوٹیفیکیشن جو ہے وہ آتا رہے۔ دوسرا، ہمارے چینل پہ جو آسان قرآن کورس ہو رہا ہے، میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا آپ خود بھی یہ کورس کریں اور دوسروں تک بھی یہ کورس پہنچائیں تاکہ آپ کے لیے بھی یہ صدقہ جاریہ بن سکے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ صدق اللہ العظیم۔